نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. عبد الله بن هشام رضي الله عنه سے روایت ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نئے سال یا نئے مہینے کی آمد پر ایک دوسرے کو یہ دعا سکھلایا کرتے تھے. دعا جی ہے: اللهم ادخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. اللهم ادخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان. يا الله، اس نئے سال یا نئے مہینے کو ہمارے لیے امن و ایمان، سلامتی و اسلام، رحمان کی رضا مندی اور شیطان کے بچاؤ کے ساتھ داخل فرما. تو جس طرح نیا سال یا نیا مہینہ جو ہوتا ہے وہ ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ زندگی کا ایک سال جو ہے وہ کم ہو گیا، تو ہمیں نئے سال کی آمد پر حقوق اللہ اور حقوق العباد پورا کرنے کا ہمیں عہد کرنا چاہیے. کیونکہ محبت کا جنوں باقی نہیں ہے، مسلمانوں میں خون باقی نہیں ہے. صفے کج، دل پریشان، سجدے بے ذوق، جذبے اندروں باقی نہیں ہے. ہم سب کی یہ دعا ہونی چاہیے کہ یا اللہ تڑپنے پھڑپنے کی توفیق دے، دل مرتضی سوز صدیق دے، عزائم کو سینوں میں بیدار کر دے، نگاہ مسلمہ کو تلوار کر دے. تمنا ہے زمانے سے جہالت دور ہو جائے، کلام اللہ سے ہر مسلم کا دل پر نور ہو جائے. زمانے میں نہ رہ جائے کوئی نافرما محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم. ہم سب کی دعا ہے منظور ہو جائے. اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دعا سننے کے بعد اسے آپ شیئر بھی کریں تاکہ یہ آپ کے صدقہ جاریہ بن جائے. وما علینا الا البلاغ المبین.